ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه سبحان الله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم حضرات پچھلے جمعۃ المبارک کے بیان میں شہادت کربلا واقعہ کربلا کا پس منظر اور امام مسلم اور ان کے دونوں صاحبزادوں کی شہادت تک کے واقعات اختصاراً عرض کر دیے گئے تھے. پچھلے جمعے یہاں تک بات عرض کی گئی کہ جس دن امام مسلم رضی اللہ عنہ کوفہ میں شہید کیے گئے اسی دن امام علی وقار امام علی مرتبت نواسۂ رسول جگر گوشۂ بطول عالی مقام حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو اپنے کاروان اہل بیت کے ساتھ مکہ مکرمہ سے کوفہ کی طرف روانہ ہوئے.
یہ واقعہ کیوں پیش آیا، اس ثانیہ کے پیش آنے کی کیا وجہ ہے، اس پر اختصاراً پچھلے جمعے عرض کر دیا گیا. اپنے مضمون کی تقویت کے لیے آج اتنی بات سمجھنا ضروری ہے کہ یہ دو نظریات کی جنگ تھی. ایک نظریہ حق کو سر بلند کرنے کے لیے تھا، اور دوسرا نظریہ شریعت اسلامیہ کی تمام تر جتنی بھی اخلاقی قدریں تھیں ان دینی اقدار کو مسخ کرنے کے لیے کوشش کی گئی. اگر آپ سمجھنا چاہیں تو دو گھنٹے کے بعد میں بھی آپ یہ بات اس طرح نہ سمجھ سکیں گے جس طرح میں ایک جملے میں سمجھانا چاہتا ہوں. آج لوگ کہتے ہیں کہ یہ اقتدار کی جنگ تھی، یہ اقتدار کی جنگ نہ تھی، یہ اسلامی اقدار کے تحفظ کی جنگ تھی. مختصر واقعہ کربلا کیوں ہوا؟ یزید اپنا اقتدار بچانا چاہتا تھا، حسین دین کی اقدار کو بچانا چاہتا تھا، اس لیے یہ دو نظریوں کی جنگ تھی، دو شخصیات کی جنگ نہیں بلکہ دو نظریوں کی جنگ تھی. یزید محض اقتدار بچانا چاہتا تھا اور حسین نانے کی دین کی اقدار بچانا چاہتا تھا. وہ قوم ہمیشہ ذلیل و رسوا ہوتی ہے، وہ قوم کبھی بھی فلاح نہیں پا سکتی جو اپنی اقدار کا تحفظ نہ کر سکے. امام عالی مرتبت، امام عالی وقار، امام عالی مقام یہ چاہتے تھے کہ اپنے نانا جان کی جو دینی اقدار ہیں، دین کی جو قدریں ہیں، ان کو بچایا جائے، ان کا تحفظ کیا جائے. یزید نے سن 60 ہجری میں اقتدار میں آنے کے بعد جو کچھ کیا اس پر بھی کچھ تبصرہ ہو چکا ہے کہ وہ فسق و فجور کو رواج دینے والا تھا، اللہ کی حدوں کو پامال کرنے والا تھا، نماز کی پابندی کو اس نے اٹھا دیا تھا، شراب نوشی جو ہے اس کے دور میں عام ہو گئی تھی، زنا کی عام اجازت دے دی گئی تھی، یہاں تک کہ محرمات تک جو ہے ان کو حلال کر دیا گیا تھا. تو ان حالات و واقعات میں اب ضروری ہو گیا تھا کہ امام عالی مقام کے لیے دو ہی راستے تھے، یا تو خاموش ہو کے گھر بیٹھ جاتے کہ ہمیں کیا، جو کچھ یزید کرتا ہے خود ہی بھگتتا پھرے گا، لیکن دین اس کی اجازت نہیں دیتا. دین یہ کہتا ہے کہ ہر شخص سے پوچھا بھی جائے گا کہ جب برائی کو پھیلایا جا رہا تھا تو تم نے پھر بچانے دین، اچھائی اور نیکی اور خیر کو بچانے کے لیے تم نے بھی اپنا کردار ادا کیا یا نہیں کیا؟ ان حالات میں امام عالی مقام اس دن جب امام مسلم شہید ہوتے ہیں، مکہ المکرمہ تو پہلے ہی آ گئے تھے مدینہ منورہ سے، ولید بن عقبہ جو ہے مدینہ پاک کا گورنر تھا، یزید نے اقتدار میں آتے ہی حسین ابن علی کی بیعت مانگی کہ ان سے بیعت لو، واسطے امام عالی مقام نے بیعت سے صاف انکار کر دیا. حالات ایسے تھے کہ مروان جو تھا بدبخت، اس نے ولید بن عقبہ کے کان میں آہستہ سے بات کی جسے امام حسین نے سن لیا. جب یزید کی بیعت کے لیے گورنر مدینہ ولید بن عقبہ نے امام حسین سے کہا کہ مجھے حکم آیا یزید کا کہ میں آپ سے بیعت لوں، تو امام علی مرتبت نے جب انکار کیا، یزید کے کردار، اس کے اخلاق، اس کے نظام حکومت کو دیکھ کر، تو پھر مروان نے آہستہ سے کہا کہ اگر بیعت نہیں کرتا حسین تو اسے قتل کر دو. جب امام علی مقام نے یہ بات سنی تو آپ نے اپنی تلوار کو نیام سے نکال لیا. آپ نے فرمایا
کہ میں ہرگز یزید کی بیعت کرنے کے لیے تیار نہیں. ادھر پھر معاملہ یہ ہوا کہ آپ اہل کوفہ کی خطوط کی بنیاد پر امام مسلم اور اپنے دونوں بیٹوں کو بھیجتے ہیں، وہ شہید کر دیے گئے. اس قدر ڈرایا دھمکایا گیا کہ وہ لوگ جو امام حسین کے ساتھ تھے بظاہر وہ ساتھ چھوڑ گئے. 40,000 افراد بیعت کرتا ہے، وہ بیعت ختم ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ امام مسلم بھی شہید ہو گئے، ان کے دو بیٹے بھی شہید ہو گئے. ادھر سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ المکرمہ پہنچ چکے تھے، یہاں سے آپ پھر کوفہ کی طرف روانہ ہوئے. اور میں یہ عرض کر چکا ہوں آپ کو، حدیث شریف یہ ابن عساکر میں حدیث ہے، قصہ کہانی نہیں ہے. اور الحمدللہ میں واقعات کربلا کے حوالے سے صرف وہی واقعات بیان کرتا ہوں اور وہی روایات بیان کرتا ہوں جو قرآن و حدیث کے معیار پر پورا اترے، اور وہ روایات جو مستند روایات ہیں انہی کی روشنی میں عرض کرتا ہوں. اگر یہ حدیث پاک بندہ غور سے سن لے سمجھ لے تو بہت سی غلط فہمیوں کا ازالہ ہو جائے گا. ایک طرف یزید کی طرف داری کی جا رہی ہے اور دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ رونا نہیں چاہیے، واقعات کربلا بیان نہیں کرنے چاہیے. کیا فائدہ ان واقعوں کو بیان کرنے کا، وہ تو صدیاں بیت گئیں، واقعہ گزر گیا. تو ان واقعات کو جو جمعے میں بیان کرتے ہو، جلسے کرتے ہو، یہ واقعات کیوں بیان کرتے ہو، ان کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو قتل ہونا تھا، شہید ہونا تھا، صدیاں گزر گئی، ہو گئی. اس بات کا جواب میں یہ دوں گا کہ واقعات کے بیان کرنے کی کوئی اہمیت اگر نہیں ہے تو پورا قرآن جو ہے وہ انبیاء کے واقعات سے بھرا پڑا ہے. معلوم یہ ہوا کہ واقعات کی اپنی ایک اہمیت ہے، ان کے بیان کرنے میں اپنی ایک افادیت و اہمیت ہے. اگر یہ کوئی فائدہ ہی نہیں ہے تو بے فائدہ کام رب تو نہیں کرتا. بے نیاز رب نے قرآن میں حضرت آدم علیہ السلام کے واقعات بیان کیے، حضرت موسیٰ کے واقعات، بنی اسرائیل قوم کے واقعات، حضرت یوسف علیہ السلام کا کنویں میں پھینکا جانا، پھر نکالا جانا، پھر منڈیوں میں فروخت ہونا، یہ سارے واقعات تو قرآن بیان کر رہا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے واقعات قرآن میں، حضرت ہارون کے واقعات قرآن میں، حضرت ہود کے واقعات قرآن میں، حضرت سلیمان کے واقعات قرآن میں، کہ بھئی لشکر آ رہا تھا اور کیڑیوں کی ملکہ جو ہے چیونٹیوں کی، وہ کہتی ہے کہ بلوں میں داخل ہو جاؤ، سلیمان آ رہا ہے، ان کا لشکر آ رہا ہے، تمہیں پاؤں تلے سے نہ رون دیں. اب 3 میل دور سے حضرت سلیمان علیہ السلام چیونٹیوں کی ملکہ کی بات سن کر مسکراتے ہیں. بھئی اگر یہ قصہ کہانی ہے، واقعات ہے، تو پھر قرآن کیوں بیان کرتا ہے؟ معلوم یہ ہوا کہ یہ خاندان ایسا ہے کہ پوری انسانیت میں اس خاندان کا کوئی ہم پلہ، کوئی خاندان ہوا ہی نہیں. پوری انسانیت میں خاندان نبوت، خانوادہ مصطفیٰ، اہل بیت رسول کے پائے کا کوئی خاندان، کوئی گھرانہ پوری تاریخ انسانیت میں ہوا ہی نہیں ہے. اب اس خاندان کے واقعات ہم کیوں نہ بیان کریں جب قرآن واقعات بیان کر رہا ہے محبوبین و مقربین کے. اور آمنہ کے لال نے خود میرے امام عالی مرتبت کی شہادت کی خبر تو حضور خود دے رہے ہیں. اب کتنا یہ زہریلا پروپوگنڈا ہے کہ جناب تاریخ پڑھو تو حقائق کھلیں گے، تاریخ پڑھو جی، تاریخ پڑھو. میں نے کہا بھی تاریخ ہمیں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، ہمارے سامنے اللہ کا قرآن ہے اور مصطفیٰ کا فرمان ہے. جو تاریخ قرآن و حدیث کے معیار پر پورا اترے گی ہم اس کو مانیں گے، اور جو تاریخ گھڑ لی گئی ہے ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. اب آئیے اس حدیث شریف کو. انسان کے ذہن میں واقعہ کربلا کے حوالے سے بیسیوں سوالات پیدا ہوتے ہیں، بیسیوں خیالات آتے ہیں، ان سب کا جواب اس حدیث شریف کے اندر ہے. ابن عساکر کی یہ روایت ہے. اور پھر یہ ہے کہ بڑی بڑی پگڑیاں باندھ کر، بڑے بڑے جبے پہن کر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب حسین کا نام لے کر روتے کیوں ہو، واقعہ کربلا سن کے تم روتے کیوں ہو. میں نے کہا ایک گھر سے میت اٹھے تو پھر پتہ چلتا ہے
کہ یہ تو وہ یہ وہ واقعہ ہے، یہ وہ میدان کربلا ہے جہاں 72 افراد کی لاشیں ہیں اور 71 لاشیں تو خود امام علی مرتبت اٹھا کر خود لا رہے ہیں. یہاں آپ جنازہ اٹھاتے ہیں 20-25 آدمی گھر سے جنازہ اٹھا کے نکلتے ہیں، یہاں تو اکیلا حسین ساری لاشیں اٹھا کے لا رہا. اب رونا جو ہے یہ تو حضرت میرے آقا کریم علیہ السلام کے چھوٹے صاحبزادوں کا جب انتقال ہوا تو حضور کی آنکھوں میں آنسو آئے، حضور آبدیدہ ہوئے تو حضور نے فرمایا یہ رونا رحمت خداوندی کی دلیل ہے. یہاں یہ بات یاد رکھیے کہ یہاں میرے آقا کی ایک حدیث شریف سے رہنمائی ملتی، بہت سے سوالوں کا جواب، بہت سی غلط فہمیوں کا ازالہ بحمد اللہ تعالی بعون اللہ تعالی اس حدیث شریف سے ہو جائے گا. حسین یہ تو آپ نے کئی مرتبہ سنا کہ حسین کھیلتے ہوئے آتے تھے، حضور نماز میں ہیں تو کبھی آپ کے اوپر آ کے بیٹھ جاتے، سجدے میں حضور ہوتے حسین اوپر بیٹھ گئے، ہے جی کبھی حضور کی کندھوں پہ بیٹھے ہیں، کبھی حضور کے سینے پہ لیٹ رہے ہیں. تو یہ امام علی مقام ایک دن کھیلتے کھیلتے آئے اور شلانگ لگا کر حضور کی گود میں بیٹھ گئے، اور جب بیٹھے تو بیٹھتے ہی میرے آقا کریم کی آنکھیں پرنم ہو گئی، آنسو ہیں آقا کی آنکھوں، آپ دیدہ ہو کر اور پرنم ہو کر، اشکبار آنکھیں ہیں، رحمت کائنات نور مجسم ناطقِ وحی رسول الثقلین تاجدار کائنات کی آنکھوں میں جب آنسو آتے ہیں تو صحابہ کرام نے پوچھا حضور یہ رونے کی وجہ کیا ہے؟ بات تو بظاہر ایسی کوئی نہیں، حسین آئے ہیں کھیلتے ہوئے گود میں بیٹھ گئے ہیں. میرے آقا کریم نے فرمایا اتانی جبرائیل، غور سے سنیے، ابن عساکر میں یہ روایت ہے، فرمایا اتانی جبرائیل، ابھی میرے پاس جبریل آیا ہے، فاخبرنی، اس نے آ کے مجھے اللہ کا پیغام دیا ہے، ان امتی ستقتلو ابنی حاضر، کہ میرے اللہ نے مجھے یہ خبر دی ہے اور جبریل خبر لے کے آیا ہے کہ میری امت میرے اس بیٹے کو شہید کر دے گی. یہ شہادت کون بیان کر رہا ہے؟ حضور بیان کر رہے ہیں نا کہ میرا حسین شہید کیا جائے گا. تو معلوم یہ ہوا شہادت کی خبر دیتے ہوئے میرے آقا کی آنسوں بھی ہیں اور حضور آبدیدہ بھی ہیں، شہادت کی خبر بھی دے رہے ہیں، شہادت بعد میں ہونی ہے، خبر مصطفیٰ پہلے دے رہے ہیں. اب کن کن شہداء کی خبریں دیں یہ آپ نے کئی مرتبہ میرے بیانات سے سنا، دوسرے علماء سے بھی سنا، کیونکہ جمعے میں وقت مختصر ہوتا ہے. بس اتنی بات سمجھ لیں کہ ان شہداء کی عظمتوں کا کیا کہنا جن کی شہادت کی خبر پیارے مصطفیٰ دے رہے ہیں. اب جو نوجوان چونکہ چنانچہ ہے جی اور یوں نہیں اور یاں نہیں اور وہاں نہیں، ان سے میں اتنا عرض کروں گا کہ آپ لوگوں کی باتوں میں نہ آئیں، آپ مصطفیٰ کی بات کو دل میں جگہ دیں. یزید کا موازنہ اگر حسین سے کرتے ہو تو پھر سمجھ لینا کہ حسین وہ ہیں جن کے شہید ہونے کی خبر مصطفیٰ دے رہے ہیں، اور جس کو زبان رسالت سے شہید کہہ دیا جائے اس کی شہادت میں شک نہیں ہو سکتا، اس کی شہادت میں شک. ہاں آئیے اب اگلی بات سمجھیے کہ جی اگر اتنا کچھ تھا تو پھر بچا کیوں نہیں لیا؟ اگر نبی مدد کر سکتا ہے تو نبی نے نواسوں کو بچایا کیوں نہیں؟ بھائی بچانا مقصود نہیں، کسی کا بیٹا اگر کسی ایگزام میں بیٹھتا ہے، امتحان دیتا ہے، ٹیسٹ دیتا ہے، تو ٹیسٹ کے بعد جو پروموشن ہونی ہے، کون سا ایسا بے وقوف باپ ہے جو اپنے بیٹے کو یہ کہے کہ نہ نہ رات کو نہ جاگا کر، اتنی تکلیف نہ اٹھایا کر، بڑا نہ کر، کتنا کوئی بے وقوف آدمی ہے. لیکن جس کو علم ہو کہ آج یہ محنت کرے گا، راتوں کو جاگے گا، کھانا پینا اس کا چھوٹ جائے گا، اور یہ محنت کر کے جب امتحان میں بیٹھے گا، جب کامیاب ہوگا، تو اس کے نتیجے میں جو اعلیٰ اعزاز اس کو ملے گا، اس اعزاز کو پانے کے لیے وہ ساری تکلیفیں برداشت کرتا. نعرہ تکبیر، اب یہ بات سمجھیں کہ حضور نے دعا فرمائی، ہاں
حضور نے دعا فرمائی مگر یہ نہیں فرمایا کہ میرا حسین بچ جائے، خود تو شہادت کی خبر دے رہے ہیں، ہاں دعا فرمائی تو ایک ہی دعا فرمائی جو ذخیرہ احادیث میں ہے، تمام وہ حدیثیں جن میں امام علی مقام کی شہادت کی خبریں حضور نے دیں ان تمام حدیثوں میں یہ دعا موجود ہے، حضور نے ایک ہی دعا فرمائی، اے میرے رب کریم جب کربلا میں امتحان ہو رہا ہو، آزمائش کی گھڑیاں ہوں، امتحان کے مرحلے ہوں، باری تعالیٰ ان نازک لمحات میں، ان مشکل گھڑیوں میں، اللہم اعطل حسین صبرم اجرا، میرے حسین کو صبر بھی دینا، میرے حسین کو اجر بھی دینا۔ اب حضور نے دو دعائیں دیں، دو دعائیں دیں، میرے حسین کو صبر بھی دینا، میرے حسین کو اجر بھی دینا۔ اب ان دونوں دعاؤں کا ثمرہ کربلا میں نظر آتا ہے، میرے امام علی مرتبت سیدنا حسین ابن علی نے کربلا کے ریگزار پر ان نازک لمحات میں ایسا صبر کیا، ان کے خاندان نے صبر کیا، سیدہ زینب نے صبر کیا، ایسا صبر کیا میرے نبی کے خاندان نے کہ کائنات میں کوئی ایسا صبر نہ کر سکا ہے نہ قیامت تک کر سکے گا۔ ایک تو یہ نقطہ کہ حضور نے ان کے لیے دعا فرمائی ہے، میرے حسین کو صبر بھی دینا، میرے حسین کو اجر بھی دینا، اور دوسرا قرآن نے بھی وعدہ کیا، قرآن نے بھی کہا ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اب حسین تاریخ انسانیت کی ویسی شخصیت ہیں، میں کعبے کے رب کی قسم کھا کے کہتا ہوں پوری انسانی تاریخ میں کسی نے ایسی لازوال قربانیوں کی تاریخ رقم نہیں کی جس قدر عظیم قربانیاں خانوادہ نبوت نے کربلا میں دی، ایسی قربانیاں نہ ہوئی ہیں نہ قیامت تک ہو سکیں گی، یہ ہے تاریخ کربلا کا پس منظر۔ دو محرم کو کربلا میں یہ پہنچتے ہیں، کاروان نبوت، خانوادہ اہل بیت، دو محرم کو کربلا، یہ کوفہ کے قریب ایک میدان ہے، عراق کوفہ شہر اور اس کے قریب ایک میدان۔ جب یہ وہاں پہنچے تو رات کا وقت ہو چکا تھا، امام علی مرتبت نے فرمایا کہ یہاں سواریاں باندھو اور تمام یہاں رات قیام کرنے کے لیے خیمے یہاں نصب کر دو۔ خیمے جب نصب کیے جا رہے تھے اور قیام کا بندوبست کیا جا رہا تھا تو امام علی مرتبت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ جانتا ہے تم میں سے کوئی شخص کہ اس میدان کا، اس مقام کا، اس جگہ کا نام کیا ہے؟ تو ایک شخص نے کہا کہ جناب والا اس کو نینوا کہتے ہیں، اس میدان کا نام نینوا ہے۔ آپ نے فرمایا اس کا کوئی اور بھی نام ہوگا، تم میں سے کوئی جانتا ہے کہ اس کا نام کیا ہے؟ پھر ایک اور شخص نے کہا جی ہاں میں جانتا ہوں، اس کا دوسرا نام کربلا ہے۔ کربلا کا لفظ سننے کی دیر تھی کہ میرے امام علی مقام، امام علی مرتبت کی زبان اقدس پر جاری ہو گیا اللہ اکبر۔ فرمایا اچھا یہ وہی میدان ہے، یہ میرا مشہد ہے، یہ میرا مشہد ہے، مشہد کا معنی شہید ہونے کی جگہ، یہ میرا مقتل ہے، میرے قتل ہونے کی جگہ۔ میرے آقا حسین فرماتے ہیں کہ یہ وہ میدان ہے جہاں میرے نانا جان نے میرے مقتل، میرے مشہد کی جو خبر دی تھی، اور میرے آقا نے فرمایا تھا ان امتی ستقتل ابنی ھذا بارض یقال لها کربلا، فرمایا اس جگہ کا نام کربلا ہوگا جہاں میری امت میرے اس بیٹے کو شہید کر دے گی۔ شہادت کی خبر بھی حضور نے دی اور امام علی مقام کے مشہد کی خبر دی اور مقتل کی بھی خبر دی کہ وہ کربلا ہوگا جہاں حسین شہید ہوگا۔ حاضرین محترم، قضاء و قدر کا قلم چل چکا تھا، آسمانوں پر جو فیصلہ ہو گیا تھا وہ منظر کائنات کی نظروں کے سامنے آنے والا تھا۔ دو محرم کو یہاں قیام ہوتا ہے
اور یاد رکھیے عبید اللہ بن زیاد جس کی کہانی آپ سن چکے ہیں پچھلے جمعے، یہ بڑا ظالم، بڑا جابر اور بڑا بدنہاد قسم کا، پلید قسم کا انسان تھا. اس نے دیکھیے 100 سے زیادہ چند افراد ہیں خانوادہ نبوت کے، اور ان کے مقابلے کے لیے کتنا لشکر آیا؟ 10,000، 150 کے قریب افراد، مانڈر اور سپہ سالار ہے. امام حسین کو گھیرے میں لے لیا 2 محرم کو کہ یہ جانے نہ پائیں، گھیرے میں لے کر 2 محرم سے 7 محرم تک، سن 61 ہجری 7 ہجری رجب میں یزید اقتدار میں آتا ہے، اور 61 ہجری محرم کے مہینے میں 2 محرم سے 7 محرم تک مذاکرات چل رہے ہیں آپس میں. اور انہوں نے کہا کہ ایک ہی بات ہے، یہ یزید کی بیعت کرو یا پھر ہم تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے. امام علی مقام نے ان کے سامنے 3 باتیں رکھی، 3 آپشن اسے آپ کہہ لیں، 3 شرائط، 3 صورتیں سامنے رکھی. فرمایا کہ پہلی یہ ہے کہ میں یزید سے خود بات کرتا ہوں، میری اس سے ملاقات ہو، میں اس کو خود بتاتا ہوں، اس کے سامنے بتاتا ہوں کہ میں تیری بیعت کیوں نہیں کر رہا، تیرے اقتدار کو میں کیوں نہیں اس کی حمایت کر رہا تھا، بیعت سے انکار میں کیوں کر رہا ہوں. میں اس کو خود بات سمجھاتا ہوں کہ اگر تو بیعت چاہتا ہے تو وہ کردار لیا جو خلافت پر خلفائے اسلام کا جو کردار رہا ہے، جو سیرت رہی ہے، وہ اگر لیا، وہ کردار لیا، وہ اخلاق لیا، وہ بلند سیرت لیا، وہ بلند کردار لیا، وہ پاکیزہ کردار لیا، تو بیعت کرنے کے لیے تیار ہوں. اگر تو وہ اس کردار کے بالکل متضاد تیرا کردار ہے، جو دین کی حدوں کو پامال کر رہا ہے، شریعت کی دریاں اڑا رہا ہے، تو یزید کبھی بھی ظلم کی حمایت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جو ظالم کی حمایت کرے وہ بھی ظالم ہی ہوتا ہے. امام حسین نے ظالم بننا پسند نہیں کیا، مظلوم بننا پسند کر لیا. واقعہ کربلا کبھی نہ ہوتا، شہادتیں کبھی نہ ہوتی، صرف ایک ہاں کر دیتا میرا حسین، ہاں کر دیتا، ہاں یزید کو میں مانتا ہوں، اس کے اقتدار کو مانتا ہوں، میں اس کو ووٹ دیتا ہوں، میں اس کے ہاتھ پہ بیعت کرتا ہوں. واقعہ کربلا پیش نہیں آنا تھا. اب 2 راستے تھے، کائنات دیکھ رہی تھی اور رب کریم کو یہ منظور تھا کہ حسین میدان کربلا میں ڈٹ جائے، یزید کے فسق و فجور اور نظریہ یزید کے خلاف ڈٹے گا حسین، قربانیاں دے گا، اس پر ظلم ہوگا، ستم ہوگا، بربریت کی انتہا ہو جائے گی، حسین کٹ جائے گا، اس کا خاندان قربان ہو جائے، مگر اپنے نانے کے دین کو بچا لے تاکہ قیامت تک نانے کے دین کی بہاریں آنے والی نسلیں بھی دیکھتی رہے. یہ مسجدیں، یہ اذانیں، یہ جمعے، یہ نماز، یہ قرآن، یہ قربانی، یہ حج، یہ عمرہ، یہ سارے نیک اعمال آج نہ ہوتے اگر کربلا میں میرے حسین پاک دین کی بقا اور دین کی سلامتی اور دین کی احیاء کی اگر حسین جنگ نہ لڑتا تو آج یہ نہ مسجدیں ہوتی نہ آزادی ہوتی. یہ وہ مقصد تھا، یہ بلند مقصد تھا امام علی مقام کے پیش. اور امام علی مرتبت نے فیصلہ کیا کہ میں کٹتا ہوں تو کٹ جاؤں، شجر اسلام نہ کٹے، میں کٹتا ہوں تو کٹ جائے، میرا خاندان کٹتا ہے تو کٹ جائے، یہ دین کا شجر جو ہے یہ نہ کٹے، یہ نہ کٹے، یہ تحفظ دین، بقائے دین. میں نہیں کہتا، یہ تو خواجہ غریب نواز نے بھی اس حقیقت سے پردہ اٹھایا اور آپ نے بھی بتایا کہ دنیا والو واقعہ کربلا اس کے اسرار و رموز کیا ہیں، وہ خواجہ معین الدین اجمیری بتا گئے. فرماتے ہیں شاہ است حسین بادشاہ، است حسین دین، است حسین دین پناہ، است حسین سرداد نداد، دست در دست یزید، حقا کے بنائے لا الہ، است حسین سرداد، سر تو دے دیا
مگر ہاتھ یزید کے ہاتھ میں نہیں دیا. حضرات یہاں چند لمحوں کے لیے دو باتیں میں عرض کروں, دو تین حدیثیں سن لیں. اس وقت کلیجہ منہ کو آتا ہے, کلیجہ منہ کو آتا ہے, دل خون کے آنسو روتا ہے جب میری ملت کا نوجوان یہ سوال کرتا ہے کہ جناب یزید کا کیا قصور تھا, یزید کیا تھا. میرے آقا کریم نے فرمایا, میرے آقا کریم نے فرمایا اللہم آت الحسین صبر ماجرا, اللہ میرے حسین کو صبر بھی دینا اجر بھی دینا. یزید و حسین کا موازنہ کرنے والے بس اتنی بات سمجھ لینا, حسین وہ ہے گلی میں سے میرے مصطفیٰ گزر رہے ہیں, گزر رہے ہیں. زہرا پاک کے گھر کا جب دروازہ آیا, حسین پاک کے رونے کی آواز آتی ہے, کم سن ہیں چھوٹی عمر ہے, رونے کی آواز آئی. میری رحمت کائنات تاجدار کائنات رحمت مجسم رسول الساقنین نعت کے وہی بیٹی کے دروازے پہ دستک دیتے ہیں, فرماتے ہیں بیٹی زہرا تمہیں معلوم نہیں حسین کا رونا مجھے غمگین کر دیتا ہے, حسین کا رونا مجھے غمگین کر دیتا ہے, انہیں رونے نہ دیا کرو. حسین آ رہے ہیں, میرے نبی کریم علیہ السلام نے حسین کے ہونٹوں کو بوسا دیا, رخسار پہ بوسا دیا, گردن پہ بوسا دیا, پیشانی کو چوما, اٹھا کر کندھوں پہ بٹھا لیا. حسین وہ ہے جو رسول اللہ کے کندھوں پہ سواری کیا کرتے تھے. حضور سجدے میں ہو, حسین اوپر بیٹھ جائیں, میری رحمت کائنات نعت کے وہی رسول الساقنین تاجدار کائنات آمینہ کے لال مکے کے شہریار مدینے کے تاجدار سجدے سے سر نہیں اٹھاتے جب تک حسین خود نیچے نہیں اترا. ان کے لیے سجدہ طویل کیا اور نوجوانوں ان کے لیے خطبہ چھوڑا, خطبہ چھوڑا, خطبہ دے رہے ہیں حضور. حسین کھیلتے ہوئے مسجد نبی کے سین میں گر پڑے, حضور نے خطبہ وہیں چھوڑا, صفوں میں سے گزرتے ہوئے گئے, اپنے نواسے حسین کو اٹھایا, اٹھا کر کے آغوش میں لیا, منبر پہ بٹھایا اور پھر میرے آقا نے خطبہ ارشاد فرمایا. یہ وہ حسین ہے, یہ وہ حسین ہے, اور یہ وہ حسین ہے نوجوانوں جس کے متعلق آمینہ بے لال نے فرمایا میں حسین سے ہوں حسین مجھ سے ہے. یہ دنیا میں میرے حسن و حسین دو پھول ہیں, دنیا میں میرے دونوں پھول ہیں. حضور ان کو سونگتے تھے, اور تم میں بھی کوئی ہے جو بچے کو سونگتا ہو, تیرے آقا تو حسین کو بھی سونگتے ہیں, حسن کو بھی سونگتے ہیں, ان دونوں کو سونگتے ہیں. فرماتے یہ دونوں دنیا میں میرے بھول ہیں, اور یہ وہ ہے الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ, حسن و حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں, جنت کے جوانوں کے سردار. سلامت رہے. تین باتیں عرض کی, یزید کے پاس لے جاؤ, میری اس سے بات کراؤ. اب وہ معاملہ کیا تھا؟ معاملہ تو یہ تھا کہ ابن زیاد کو یزید نے کہا تھا, جیسے دیکھیے یہ پنجاب ہے, سندھ ہے, بلوچستان ہے, خیبر پختونخوا ہے, صوبے ہیں پاکستان کے. ایک علاقہ تھا رے, اس کا نام تھا, اس صوبے کا نام رے تھا, بہت بڑا صوبہ تھا. یزید نے کوفے کے گورنر عبیداللہ بن زیاد کو کہا کہ حسین کو قتل کر دے, اس سازش کو کچل دے, یہ میرے خلاف بغاوت ہے, اسے کچل. جب تو اس بغاوت کو کچلے گا اور یہ بغاوت ختم ہو جائے گی, میں تجھے رے کا حکمران بنا دوں گا, لالچ دیا, تما دیا, حکومت دوں گا. دنیا کے اقتدار کے نشے میں دت ہو گیا ابن زیاد بد نہاد. اس نے کہا کہ یزید سے تو ملاقات نہیں میں کراؤں گا. فرمایا دوسرا آپشن یہ ہے کہ مجھے اسلامی سرحد پار کر جانے دو,
میں یہاں سے چلا جاتا ہوں سرحد پر پار کر کے کسی اور علاقے میں چلا. اس نے کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا, واپس بھی نہیں جا سکتے, ایک ہی بات ہے, یہ یزید کی بیعت یا پھر دیکھو تمہارا انجام کیا ہوتا ہے. امام علی مقام نے کہا سورج سورج یہ مغرب سے طلوع ہو سکتا ہے, یزید کی بیعت حسین نہیں کر سکتا. اگر یزید کی بیعت کرتا ہوں تو معاملہ ہی, میں ایک فاسق کی حمایت کر رہا ہوں, ایک فاجر کی حمایت کر رہا ہوں, میں ظالم کی حمایت کر رہا ہوں. میں مظلوم بن جاؤں گا مگر ظالم کی حمایت نہیں کروں گا. ڈٹ گئے امام علی مقام. دو سے سات محرم تک بات چیت چل رہی ہے, بات چیت جب ناکام ہو گئی, امام علی مرتبہ دین کی بقا, دین کی سلامتی اور دین کی تحفظ کے لیے ڈٹے رہے. انہوں نے ایک حربہ استعمال کیا جسے کہتے ہیں مینٹل ٹارچر کرنا. انہوں نے کہا کہ نہرِ فرات پہ چاروں طرف پیرے بٹھا دو, چرند پانی پیئیں پرند پانی پیئیں مگر خانوادہ رسول کا کوئی فرد بچے سے لے کے بوڑھے تک کوئی پانی کی بوند ان تک نہ پہنچ سکے. نہرِ فرات پہ چاروں طرف پہرے بٹھا دیے گئے, پانی کی ممانعت کر گل گئی. حضرت عباس جنہیں غازی عباس کہتے ہیں ان سے برداشت نہ ہوا, ننے ننے معصوم بچے تھے. میں یہ کہا کرتا ہوں اے نوجوانان ملت اسلامیہ, جو جنگ کرنے کے لیے جائے وہ چھ ماہ کا بچہ لے کے نہیں جاتا, وہ آن و محمد جیسی ننی کلیوں کو لے کے نہیں جاتا, مخدرات اسمت پاک بال بیویوں کو لے کے نہیں جاتا. حسین تو دین بچانے کے لیے گئے تھے, جنگ کرنے نہیں گئے تھے. ننے بچوں کی پیاس جب نہ دیکھی گی. حضرت غازی عباس جنہیں علمدار کہا جاتا ہے, مشکیزہ اٹھایا نہر فرات میں گئے, پانی کا مشکیزہ بھر لیا, بھر کے آ رہے تھے ایک شقی نے تلوار مار کر آپ کا بازو کاٹ دیا, دوسرے بازو میں مشکیزہ تھا اس بازو کو بھی کاٹ, دونوں بازو کٹ گئے. مشکیزہ دانتوں سے تھم سنبھال لیا اور تھاما ہوا ہے, بدبخت نے مشکیزے کو تیر مارا, سارا پانی زمین پہ گر گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کاملہ کو جو منظور تھا, قضاء و قدر کا جو قلم چل چکا تھا. حضرات یہ وہ خاندان تھا جو اللہ کی رضا پہ راضی تھا. اگر منع کے اندر ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا نا باری تعالیٰ ایک اسماعیل دیا ہے بڑھاپے میں, اگر اس کی قربانی لے کر تو راضی ہوتا ہے تو میں بھی تیری رضا پہ راضی ہوں, میں بھی تیری رضا پہ راضی ہوں. یہ اللہ کی رضا کو مان چکے تھے, اللہ کی رضا پہ یہ راضی تھے. کیونکہ حسین کربلا کی تاریخ بتاتی ہے قرآن و حدیث کے گہرے مطالعے کے بعد ایک قاری اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ حسین کربلا کی سرزمین پر صبر و رضا کے مقام پر فائز تھے. امام کا مقام صبر و رضا تھا بلکہ صبر و رضا کے بلند ترین درجے پر میرا امام فائز ہو گیا. آسمان سے ندا آتی ہے حسین گھبرانا, ان اللہ مع الصابرین, میں اس کے ساتھ ہوں جو صبر کرنے والا ہے. کربلا میں غازی عباس شہید ہوئے ہیں, دس محرم کا دن آ گیا, تین دن سے پانی کی ممانعت, خیمہ سعادات تک پانی نہیں پہنچنے دیا جا رہا. جنات کا ایک قافلہ آیا, انہوں نے آ کے حضرت امام علی برتبت امام علی وقار سیدنا و امامنا سیدنا حسین ابن علی سے آ کے کہا کہ ہم وہ جن ہیں جن کو آپ کے نانا نے کلمہ پڑھا کے مسلمان کیا تھا. جنات نے کہا ہمارے اندر اتنی طاقت ہے کہ ہم اس نہر فرات کو کھینچ کر آپ کے خیموں کی دہلیز تک لے آتے ہیں. حسین نے کہا مجھے تمہاری اس پیشکش کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ اگر اسماعیل کی ایڑیوں سے پانی کا چشمہ جاری ہو سکتا ہے تو
تو ہم اس خاندان نبوت کے فرد ہیں کہ ہمارے ناما نے اپنا ہاتھ پیالے میں رکھا تھا تو پانچوں انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے تھے. آج ہمیں پانی کی ضرورت نہیں, اللہ کی رضا کی ضرورت ہے, مصطفیٰ کی خوشنودی کی ضرورت ہے. ہم پانی کے طالب نہیں ہیں, ہم اللہ کی رضا پہ راضی ہیں. جو میرے رب نے فیصلہ کر دیا ہے میں اللہ کی رضا پہ راضی ہوں. جنات کی پیشکش کو ٹھکرا دیا. دس محرم کا دن آیا. حضرات شہادتیں ایسی ہیں کہ کوئی فرد اگر ان کو تفصیل سے بیان کرنا چاہے تو کر ہی نہیں پاتا. ہاں ایک دو شہادتوں کی گنجائش ہوتی ہے, انسان کے آثار جواب دے دیتے ہیں, انسان کی سوچ و فکر تھک جاتی ہے. یہ وہ میدان کربلا ہے جہاں حضرت امام علی اکبر جو میرے حسین پاک کے نور نظر ہیں, لخت جگر ہیں, فرزند دل بند ہیں, جوان بیٹا کڑیل جوانی, عالم شباب, 18 سال کی عمر, نیزہ لگائے علی اکبر کی چھاتی میں, پار نکل گیا. علی اکبر گھوڑے سے نیچے اترتے ہیں, امام علی مقام گئے, اللہ اکبر اللہ اکبر. میں نہیں کہتا میری مجال کیا, اگر الزام لگانا ہے تو ابن اساکر پہ لگاؤ, کہنا ہے تو ابن اساکر کو کہو. ابن اساکر روایت کرتے ہیں کہ حضرت امام علی مرتبہ, امام علی وقار, نواسائے رسول, جگر بیشائے بطول, ارے فرزند رسول, حسین وہ ہے جس کو رسول نے کہا یہ میرا بیٹا ہے, یہ میری بیٹی کا بیٹا ہے, یہ فرزند رسول ہے. فرمایا حسین میرا بیٹا ہے, میری بیٹی کا بیٹا ہے, اس لیے کہ ہر ایک کی نسل اس کے بیٹے سے چلتی ہے. اور میرے رسول کائنات ناطق وحی تاجدار کائنات کی نسل بیٹی زہرا سے چلتی ہے. ابن اساکر کی روایت ذرا دل تھام کے سننا, دل تھام کے سننا. ابن اساکر کہتے ہیں حسین جب کربلا میں گئے, عمر کتنی ہے, 56.5 سال, 55 سال عمر, داڑھی مبارک کا ایک بال بھی سفید نہیں, سر مبارک کا ایک بال بھی سفید نہیں, داڑھی مبارک پوری کالی, سر مبارک کے بال. میں نہیں کہہ رہا, کون کہہ رہا ہے, ابن اساکر جو محدث بھی ہے, مفسر بھی ہے, مورخ بھی ہے, تاریخ اسلام کا ایک بلند نام, مستند نام, ابن اساکر. کہتے جب امام علی اکبر کے سینے سے نیزہ کھینچا نا, نکالا امام علی مقام نے, اور علی اکبر تو شہید ہو چکے تھے, شہادت پا چکے تھے, ان کی لاش امام علی مرتبہ حسین ابن علی اٹھا کر جب خیمے میں لا رہے ہیں, سیدہ زینب نے کہا زین العابدین یہ کون بوڑھا ہے جو لاش اٹھا کے لا رہا ہے, یہ بوڑھا کون ہے؟ ابن اساکر کہتے ہیں زین العابدین نے کہا پھوپھی جان, پھوپھی جان یہ میرے بابا حسین ہیں. فرمایا بیٹا حسین کے تو سارے بال کالے تھے, یہ زبید کیسے ہو گئے؟ ابن اساکر نے کہا 18 سال کے کڑیل جوان کی چھاتی میں جو نیزہ لگا تھا وہ جب نکالا, لاش اٹھا کے خیمے میں لائے, امام حسین کے سارے سر کے بال, ساری داڑھی کے بال سفید ہو گئے, سفید ہو گئے. میں نے ایک اپنے دوست سے پوچھا یار تمہارے بال بہت جلدی سفید ہو گئے, اس نے کہا جب باپ کا انتقال ہوا تو آدھے بال کالے ہوئے, ماں کا انتقال ہوا تو باقی بھی سفید ہو گئے. باپ کا انتقال ہوا آدھے بال سفید, ماں کا انتقال ہوا باقی بھی سفید ہو گئے. اور غم بندے کے بالوں کو سفید کر دیتے ہیں. جانو اور غور کرو یہ کون حسین ہے
جس نے علی اکبر کی لاش اٹھائی، جس نے بھتیجے قاسم کی لاش اٹھائی اور محمد کی لاش لائی اور ایک جنازہ نہیں اٹھایا، میرے امام علی مقام نے 71 لاشوں کو میدان کربلا میں خود اٹھایا، اٹھا کر خیمے میں لا کے رکھ دیا. 71 لاشیں امام نے. جب سب شہید ہو گئے، امام حسین گھوڑے پہ سوار ہیں، خیمے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں جس طرح حسین پاک نے اپنے نانا کی گود میں پرورش پائی تھی. کعبے کے رب کی قسم ہے، سیدہ زینب پاک نے نانے کی گود میں تربیت پائی تھی. سیدہ زینب بھی آغوش رسول میں پلی ہیں، آغوش نبوت میں پلی ہے سیدہ زینب. اسی لیے کہا نا، کہا بہن ہمشیر ذرا غور کرنا، جتنی بھی لاشیں گرتی تھیں تو مجھے دیکھتی تھی حوصلہ آ جاتا تھا، تیرا زندگی کا آخری حوصلہ بھی جا رہا ہے، نہ جانے دشمن میرے ساتھ کیا سلوک کریں. ہمشیرہ مجھ سے ایک وعدہ کر، ہمارے خاندان کی روایت ہے صبر و رضا. صبر کی چادر پہ دبا نہ لگنے دینا، بے صبری کا مظاہرہ نہ کرنا. سیدہ زینب نے کہا بھائی حسین، جس ماں کا تو نے دودھ پیا ہے میں نے بھی اس ماں کا دودھ پیا ہے، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں صبر. امام حسین گھوڑے پہ سوار ہوئے، اللہ اکبر، آسمان کی طرف دیکھا، کہا مولا اگر ان قربانیوں پہ تو راضی ہے، میرا خون بھی اسلام کے کام آ رہا ہے، باری تعالیٰ اگر ہماری ان قربانیوں پہ تو راضی ہے تو حسین بھی تیری رضا پہ راضی ہے. چلے امام میدان میں آئے، چاروں طرف یزیدی ہیں، کہا عرب کی روایات کے مطابق جنگ کرو، عرب کی روایات کے مطابق، ایک کے مقابلے میں ایک، ایک کے مقابلے میں ایک. پہلا آیا، امام نے کاٹ کر گردن نیچے پھینک دی، دوسرا آیا گاجر مولی کی طرح کٹ گیا. جب بہت بہت یزیدیوں کو جہنم واصل کیا تو ابن صاحب پکارا، اس نے کہا ایک ایک کر کے جاتے رہے، یہ تو محمدی کچار کا شیر ہے حسین. ایک کے مقابلے میں یہ سب کا کلا کما کر دے گا. کہا اس کو گھیر لو، حسین گھیرے میں آ گئے، دائیں طرف سے بھی تیر، بائیں طرف سے بھی تیر، سامنے سے تیر، عقب سے تیر، چاروں طرف سے امام گھیرے گئے، تیروں کی بارش کر دی گئی اور امام علی مقام کے جسم اثر پر 360 تیر لگے، 360 زخم. اللہ اکبر، 360 زخم لگے. جب زخموں سے نڈھال ہو گئے، ادھر جمعے کی اذان شروع ہو گئی، اللہ اکبر اللہ اکبر، امام گھوڑے کی زین سے خدا کی زمین پر آتے ہیں. آتے ہی مؤذن نے کہا ایا الصلاۃ، آئے نماز کی طرف. حسین نے نماز شروع کی، سجدے میں جب حسین گئے، شیور بدبخت نے خنجر مار کر امام علی مقام کا سر اقدس تنے مبارک سے جدا کر دیا. میرے امام کربلا میں شہید ہو گئے. جب گھوڑے کی زین سے میرے حسین زمین پہ آ رہے تھے، آسمانوں سے ندا آ رہی تھی، مصطفیٰ کی آواز آئی، فرمایا حسین میرے کندھوں پہ بیٹھنے کا تو نے حق ادا کر دیا، میں نے تجھے زبان چوسائی تھی، تو نے زبان چوسنے کی، تو نے اے حسین حق ادا کیا، میں نے تیری گردنوں پہ بوسے دیے، تو نے گردن کٹانے کا حق ادا کر دیا. حضرت علی کی آواز آئی، فرمایا بیٹا حسین تو نے میرے خون کا حق ادا کر دیا. زارا پاک کی آواز آئی، بیٹا حسین تو نے میرے دودھ کا حق ادا کر دیا. اور آسمان سے ندا آئی، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ. حسین آ جا، حسین آ جا، حسین آ جا، آسمانوں سے ندا آ رہی ہے، میرا عرش تیرے استقبال کے لیے قدسیان فلک کھڑے ہیں، جامع کوثر ہاتھوں میں لیے ہیں. یا ایت النفس المطمئنہ حسین آ جا، حسین آ جا، حسین پلٹ جا. حسین سجدے میں ہے، شہادت کا جام نوش کر دیا.
وآخر دعوانا